المتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا واغفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. يا الله مرقناهم صدر كسر فرما. يا الله مر سيئات وحسنات من تبديل فرما. يا الله مر نماز جمع کو قبول فرما. يا الله ہمیں پانچ نماز تکبیر اولا کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہمیں ہر ایمان والے کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہمیں اخلاص والی دولت عطا فرما. یا اللہ ہمیں پانچوں نمازیں تکبیر اولا کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہمیں نمازیں خشوع خضوع کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ محشر کے میدان میں اپنے عرش کا سایہ نصیب فرمانا. یا اللہ حاسدین کے حسد سے حفاظت فرما. یا اللہ شریروں کے شر سے حفاظت فرما. یا اللہ جنہوں نے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں یا اللہ جس جس کی جو جو دیگر حاجات ہیں دلی تمنائیں ہیں یا اللہ ان کو پورا فرما. یا اللہ بیماروں کو صحت و عافیت عطا فرما. یا اللہ جو مقروض ہیں قرضے اتارنے کی صورتیں پیدا فرما. یا اللہ جن کی اولاد نہیں ان کو نئی اولاد عطا فرما. یا اللہ جن کے بچے بچیاں جوان ہیں یا اللہ اچھے رشتے نصیب فرما. یا اللہ جو دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں یا اللہ ان کی بخشش و مغفرت فرما. یا اللہ خواجہ ظفر صاحب کے درجات کو بلند فرما. یا اللہ ان کی قبر کو جنت کا باغ بنا. یا اللہ بشیر تقاضے سے یا اللہ جو ان کی خطائیں لغزشیں ہوئی اللہ ان کو معاف فرما. یا اللہ ان کے لواحقین کو صبر جمیل عطا فرما. یا اللہ جن جن حضرات نے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں یا اللہ ہم سب کے قریب میں یا بعید میں جو بھی دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں یا اللہ سب کی قبروں کو جنت کا باغ بنا. یا اللہ پاکستان کی حفاظت فرما. یا اللہ پاکستان کی سرحدات کی حفاظت فرما. یا اللہ پاکستان کی فوج کی حفاظت فرما. یا اللہ پاکستان کے ملازمین کی حفاظت فرما. یا اللہ پاکستان کے تاجروں کی حفاظت فرما. یا اللہ پاکستان کے یا جس جو جو کسی بھی شعبے کے ساتھ تعلق رکھتا ہے یا اللہ تمام کی حفاظت فرما. یا اللہ مساجد مدارس کی حفاظت فرما. یا اللہ مساجد مدارس کی ہر قسم کی حفاظت فرما. یا اللہ سبول قاری یونیورسٹیوں کی حفاظت فرما. یا اللہ جامعہ قصرہ شروع سے لے کر اب تک جس نے جو بھی تعاون کیا ہے یا اللہ ان کے تعاون کو قبول فرما. یا اللہ جو دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں یا اللہ ان کی قبروں کو جنت کا باغ بنا. یا اللہ جو دنیا میں ہے یا اللہ ان کے گھروں میں خیر و عافیت خیر و برکتیں عطا فرما. یا اللہ ہماری دعاؤں کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے قبول فرما. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.